میرے مولا تیری درگاہ میں ایک صدا کرنی ہے، ایک گناہگار نے بخشش کی دعا کرنی ہے، کہیے سبحان اللہ، ایک گناہگار نے بخشش کی دعا کرنی ہے، اور میرے جسم و میری روح کو طہارت دے دے تیرے محبوب محمد کی ثنا کرنی ہے، تیرے محبوب محمد کی ثنا کرنی ہے، پڑھیے صلی اللہ علیہ کیا، وسلم علیہ کیا حبیب اللہ، کوئی منصور کوئی بن کے غزالی آئے، کہیے سبحان اللہ، مل کے پڑھنا ہے، کوئی منصور کوئی بن کے غزالی آئے، کوئی منصور کوئی بن آئے، کہیے کوئی منصور کوئی بن کے غزالی آئے، کوئی منصور کوئی بن کے غزالی آئے، ان کے دربار سے ہو کر جو سواری آئے، کہیے ان کے دربار سے ہو کر جو سواری آئے، کہیے ان کے در